बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाजरीन, आज से 20 रोज़ कबल रानीपुर में पीरों की हवेली में एक 10 साला मासूम बच्ची को जिस बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया और जिस वहशियाना तरीके से ये बच्ची मौत के मुंह में गई, वो जिसने वो वीडियो देखी उन सब के दिल दहल गए। लेकिन अफसोसनाक और सबसे बदतरीन खबर जो है वो ये कि इस मासूम बच्ची के साथ मुबैना ज़्यादती करने वाला और इस बच्ची को मौत के मुंह में धकेलने वाला पीर असद शाह, जो इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे है और जिसकी डीएनए रिपोर्ट पर इस तमाम केस का दारोमदार है, जिस डीएनए रिपोर्ट के सामने आने के बाद पीर असद शाह जो है वो सज़ा का मुर्तकिब होगा। लेकिन इंतहाई अफसोसनाक बात कि पीर असद शाह की डीएनए रिपोर्ट तब्दील कर दी गई है। नाज़रीन, बावसूख ज़राए से ये बात मालूम हुई है कि पीर असद शाह की जो डीएनए रिपोर्ट थी, डीएनए जो था वो मासूम फातिमा के साथ मैच कर गया था। यानी ये बात साबित हो गई थी डीएनए रिपोर्ट में कि मासूम फातिमा को ज़्यादती का निशाना बनाने वाला कोई और नहीं पीर असद शाह था। लेकिन पीरों के असर और रसूख ने काम कर दिखाया और खैरपुर में पीर असद शाह का जो डीएनए लिया गया, उस डीएनए रिपोर्ट को तब्दील करके ये रिपोर्ट नेगेटिव कर दी गई। ये रिपोर्ट कैसे नेगेटिव हुई और इस नेगेटिव रिपोर्ट के आने के बाद पुलिस ने क्या एक्शन लिया और असद शाह जो कि नाम का पीर है, इस वक्त पीर असद शाह के साथ पुलिस कैसा सलूक कर रही है, क्या इस नेगेटिव रिपोर्ट पर पीर असद शाह को छोड़ दिया जाएगा या फिर अभी पुलिस अब कुछ और कार्रवाई करेगी, आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, आज से तकरीबन 20 रोज़ कबल 14 अगस्त को पाकिस्तान में एक वीडियो वायरल हुई। इस वीडियो में दिखाया गया कि रानीपुर में एक पीर असद शाह की हवेली में एक यकबस्ता कमरे में एक मासूम 10 साला बच्ची जो फर्श पर नीम बरहना लेटी हुई है और तड़प तड़प कर जान दे रही है। यानी उसकी ज़िंदगी की आखिरी सांसें चल रही हैं और ये सांसें वो जिस तकलीफ़ से ले रही है उसने देखने वालों के रोंगटे खड़े कर दिए। इस बच्ची से चंद कदम दूर एक बेड पर एक पीर असद शाह बड़ी मदहोशी के आलम में लेटा हुआ है। इस मासूम बच्ची की ज़िंदगी की जब आखिरी सांसें चल रही हैं तो वीडियो में देखा जाता है कि इस पीर की बीवी हिना शाह कमरे में दाखिल होती है और उसके साथ एक बच्ची जो कि मुलाजमा है, वो इस बच्ची को देखती है और कहती है कि कहीं ये मर तो नहीं गई। और उसके बाद पीर को वो आवाज़ देती है और पीर बेड से छलांग लगाकर इस बच्ची को देखता है और सब पर ये बात वाज़े होती है कि ये नन्ही फातिमा जो ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रही थी, उसने तड़प तड़प कर फर्श पर जान दे दी है। इस वीडियो के मंजर आम पर आने के बाद पाकिस्तान में एक तहलका मच गया। अगरचा पीर ने अपनी तरफ से इस बच्ची के वालदैन को बच्ची की लाश हवाले की, बच्ची के वालदैन से कहा कि इस बच्ची के पेट में दर्द था और इसको गैस्ट्रो हुआ है जिसकी वजह से बच्ची की मौत वाक़या हुई है। इसने बच्ची के वालदैन को कुछ रकम दी और बच्ची के वालदैन जो कि पीरों के असर और रसूख से जो है वो खौफज़दा थे, उन्होंने किसी को कुछ कहे बगैर बच्ची की तदफीन कर दी। लेकिन जब ये वीडियो वायरल हुई, मंजरे आम पर आई तो पुलिस को एक्शन लेना पड़ा और फिर लोगों के और सोशल मीडिया के दबाव पर बच्ची की कब्र कुशाई की गई और कब्र कुशाई के बाद इस बच्ची का जब मेडिकल हुआ तो उसमें ये बात साबित हुई कि इस बच्ची के जिस्म पर 9 जगह पर जख्मों के निशान थे और इस बात का भी इंकशाफ हुआ कि नन्ही फातिमा के साथ मुबैना तौर पर ज्यादती की गई। इस हवाले से पीर असद शाह को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि इसकी बीवी हिना शाह और इसकी बीवी का वालिद फयाज शाह इस वक्त मफरूर हैं और कराची में रपोश हैं। और तमाम तर मालूमात के बावजूद पुलिस इनकी बीवी पीर असद शाह की बीवी और उसके वालिद को ताहाल गिरफ्तार करने में नाकाम है। नाज़रीन, पीर असद शाह का इस बच्ची के साथ मुबैना ज़्यादती को साबित करने के लिए असद शाह का डीएनए लिया गया और ये डीएनए जो है वो
خیرپور میں لیا گیا اور خیرپور کی لیبارٹری ہی اس سب کی تصدیق کر رہی تھی کہ یہ رپورٹ نیگیٹو آئے گی کہ پازیٹیو آئے گی. لیکن جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ اس وقت تمام پاکستان کی نظریں اس کیس پر ہیں اور خیرپور کے حوالے سے سب جانتے ہیں کہ یہاں پر پیروں کا جو اثر و رسوخ ہے، لوگ کیا، پولیس کیا، ایس ایس پی اور اس سے بھی بڑے رینک کے افسر جو ہیں وہ اس کی پیر کی حویلی میں جاتے ہوئے اتنا خوف زدہ ہیں کہ وہ یہاں پر ان پیروں کی مرضی کے بغیر ایک قدم بھی نہیں رکھ سکتے. تو پھر یہ کیسے ممکن تھا کہ جہاں پر اس علاقے میں جو ڈی این اے رپورٹ جو ہے وہ جو پیر کا ڈی این اے لیا گیا وہ کیسے ان کے اثر و رسوخ سے بچ سکتا تھا؟ یعنی اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اس پیر کی والدہ نے کچھ عرصہ قبل بڑی رعونت کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں انہوں نے بڑی حقارت کے ساتھ کہا تھا کہ فاطمہ کیا، ان کی حویلی میں تو اس طرح کی سینکڑوں باندیاں ہیں. یعنی وہ ان بچوں کو، ان ملازموں کو انسان سمجھنے کے بھی روادار نہیں. ان کے نزدیک یہ بھیڑ بکریاں ہیں جن کے ساتھ وہ جس طرح کا چاہے سلوک کر سکتی ہیں. پیر کی والدہ نے اس وقت بڑے دھڑلے کے ساتھ، بڑی رعونت کے ساتھ، بڑے غرور کے ساتھ اس بات کا اعادہ کیا تھا کہ دیکھ لینا ان کا بیٹا بے قصور ہے اور پیر اسد شاہ کی ڈی این اے رپورٹ نیگیٹو آئے گی اور اس کیس میں کسی بھی قسم کی فاطمہ کے ساتھ زیادتی ثابت نہیں ہوگی. اور ڈی این اے رپورٹ جس کی رپورٹ جو ہے، جس کا ریزلٹ جو ہے جسٹ 3 دن کے بعد آ جاتا ہے. لیکن اس کیس میں دیکھا تھا کہ 3 دن تک، یعنی 3 دن کے بعد یہ رپورٹ سامنے نہیں آئی بلکہ اس کو 8-10 دن آگے کیا گیا. اور 8-10 دن کے بعد جب یہ رپورٹ آئی تو لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس رپورٹ کو نیگیٹو کر دیا گیا. اب پولیس پر اس کیس کے حوالے سے بہت دباؤ ہے، سوشل میڈیا کا بہت دباؤ ہے. پولیس معصوم فاطمہ کی جو میڈیکل رپورٹ ہے اس میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ فاطمہ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اب یہ لوگ پیر کو بچانے کے لیے اس طرح کی کوشش کر رہے ہیں جیسا کہ عموماً آپ ڈراموں میں دیکھتے ہیں کہ یہ اپنے اوپر سے یہ اس کرائم کو اتار پھینکنا چاہتے ہیں اور کوئی ایسا ملازم جو ہے وہ سامنے پیش کر دیں گے اور کہیں گے کہ ہاں اگر فاطمہ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو اس حویلی کے کسی ملازم نے کی جو کہ ان کے نالج میں نہیں تھی، جبکہ اصل زیادتی کرنے والے کو وہ بچانا چاہ رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پولیس نے اسد شاہ کی جو پہلے ڈی این اے کرایا وہ تو انہوں نے خیرپور سے کرایا، لیکن جب یہ اس بات کا شک ہوا کہ یہ ڈی این اے رپورٹ جو ہے وہ چینج کر دی گئی ہے تو پیر اسد شاہ کو خیرپور سے کراچی لے جایا گیا، وہاں اس کا ایک بار پھر ڈی این اے کرایا گیا ہے. لیکن ناظرین اب یہ دیکھنا ہے کہ پیروں کا اثر و رسوخ جو کہ خیرپور کیا، کراچی کیا، پورے پاکستان میں ہے. یہ فیملی سیاست میں بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھتی ہے. پیر اسد شاہ کا جو چچا ہے اس کا سیاست میں بہت بڑا کردار ہے، اسی طرح اس کے جو آباء و اجداد ہیں ان کا بھی بہت اثر و رسوخ ہے. اگر کراچی میں بھی ان پیروں کا اثر و رسوخ کام کر گیا اور پیر اسد شاہ کی کراچی میں بھی ڈی این اے رپورٹ نیگیٹو آ گئی تو پھر اس کیس کا کیا بنے گا؟ اس وقت ان پیروں کو تمام لوگوں کی حمایت حاصل ہے. کچے کے ڈاکو دھڑلے کے ساتھ ایک ویڈیو بیان جاری کر چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ اگر پیر اسد شاہ کو کسی قسم کا کوئی نقصان پہنچایا گیا تو وہ کسی کو نہیں چھوڑیں گے. اسی طرح معصوم فاطمہ کے والدین کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ مکہ کر لیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کمزور سا خاندان جو کہ پیروں کے ٹکڑوں پر پلتا ہے، جہاں پر ان کی روزی روٹی جو ہے وہ ان پیروں کی حویلیوں کے ساتھ وابستہ ہے، یہ کمزور خاندان کتنے عرصے تک اس اثر و رسوخ رکھنے والے اس طاقتور خاندان سے نبرد آزما ہو سکتا ہے؟ قانون کو چاہیے کہ وہ اپنا رستہ خود لے اور فاطمہ کی والدہ کی مدیت کی بجائے سرکار کی مدیت میں یہ مقدمہ درج کیا جائے اور میرٹ پر اس کیس کی تفتیش کر کے جو ذمہ داران ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ اور اس طرح کی مزید فاطمائیں جنم نہ لیں. اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے. ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے.